نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج آپ کے سامنے یہ بیان کرنا ہے فرض نماز کے بعد آیت الکرسی. حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا، جو شخص ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے اسے جنت میں داخل ہونے سے سوائے موت کے کوئی چیز نہیں روکتی. حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا، اے ابو منذر، تمہیں کتاب اللہ میں سے سب سے عظیم آیت کون سی یاد ہے؟ میں نے عرض کیا، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہتر جانتے ہیں. آپ علیہ السلام نے پھر فرمایا، اے ابو منذر، تمہیں کتاب اللہ میں سے کون سی آیت یاد ہے جو سب سے اعظم ہو؟ میں نے عرض کیا، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. اس پر آپ علیہ السلام نے میرے سینے میں مارا اور فرمایا، اے ابو منذر، تمہیں علم مبارک ہو. ایک اور روایت میں ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا، جس شخص نے ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی کو پڑھا، اللہ رب العزت اس کو دوسری نماز تک اپنی حفاظت میں رکھتا ہے. اور آیت الکرسی کی حفاظت صرف نبی صدیق یا شہید ہی کرتا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے، اللہ رب العزت ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین.